بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل گلیمر آئیکن. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, آمین. اس چھوٹی سی مگر خوبصورت دعا کے ساتھ آج کی ویڈیو کو آغاز کرتی ہوں. آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لے کے آئی ہوں سردیوں کے بہت ہی پیارے پیارے خوبصورت ڈریس ڈیزائنز, جو کہ صرف اور صرف آپ کو بلیک کلر میں ملیں گے. ساتھ میں بلیک کلر کے ساتھ آپ کمبینیشن کون سا کر سکتے ہیں وہ بھی آئیڈیاز آپ کو اس ویڈیو میں ملنے والے ہیں. اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے آپ نے ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا, لاسٹ تک دیکھنا ہے تاکہ آپ کوئی بھی ڈیزائن آئیڈیا کلر کمبینیشن کوئی بھی ڈریس مس نہ کر سکیں. امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو ضرور اچھی لگے گی. کچھ جو ہیں وہ شیشے ورک سے ڈریس ڈیزائننگ کی گئی ہے, کچھ لیسز کے تھرو کی گئی ہے, کچھ آپ کی بٹن ٹسلز وغیرہ کے تھرو کی گئی ہے, کچھ آپ کی ہینڈ امبرائڈری کے تھرو کی گئی ہے. آپ کو جس قسم کا کام پسند ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ملٹی کلر میں کتنا خوبصورت لیسز کے تھرو ہی سجایا گیا ہے ڈریس کو آپ دیکھ سکتے ہیں. بلیک کے ساتھ گولڈن بھی بہت اچھا اور سوٹ کر رہا ہے. آپ کو جو بھی ڈریس پسند آتا ہے آپ اس کا اسکرین شاٹ لے کے تو بازار سے سیم اس طرح کا ڈریس خرید سکتے ہیں, لیکن اگر آپ خود آرڈر پہ بنوانا چاہتے ہیں تو آپ آرڈر پہ بھی بنوا سکتے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو ضرور اچھی لگے گی. ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کیا کریں تاکہ کوئی بھی نیو فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیو آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے. اور اگر آپ نے ڈریس ڈیزائننگ سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز دیکھنی ہیں تو آپ میرے چینل کو وزٹ کریں. وہاں آپ کو ملٹیپل ویڈیوز ملیں گی جو کہ آپ کو ڈریس ڈیزائننگ سے ریلیٹڈ ہیلپ کریں گی. اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت, ملتے ہیں کسی نیو اور لیٹسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا.